सबका बे इंतहा शुक्रगुजार हूँ कि आज आपने इंतहाई सब्र व तहम्मुल के साथ इस प्रोग्राम को कामयाब बनाया। मैं असातिज़ा किराम का भी बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने भी इस प्रोग्राम में सब्र तहम्मुल का मुजाहरा किया। आज का जो ये प्रोग्राम हमने यहाँ पे मुनाक़िद किया एंटी टबैको इवेंट के हवाले से, अगरचे ये प्रोग्राम हमें कल ही मनाना था, लेकिन चूँकि जुमा का दिन था और हमारे लिए कदरे मुश्किल था कि हम इस दिन को कल मनाएं, इसीलिए हमने ये तय किया था कि हम एंटी टबैको डे को 1 जून को मनाएंगे। क्योंकि हमारा सैटरडे जो होता है वो हमारा स्पोर्ट्स डे, करिकुलम डे या एक्टिविटी डे भी होता है, इसीलिए हमने इसको ख़ास तौर पर इसी दिन मनाया। आज इनके हवाले से आपने बहुत से प्रोग्राम किए, रैलीज मुनाक़िद की गई, यहाँ पे स्पीच मुनाक़िद किए गए। असल जो हमारा इस हवाले से आपसे गुजारिश यही है कि आप अपने आप में, अपने घर में, अपनी सोसाइटी में इस अवेयरनेस को आगे बढ़ाओ। ये बस इतना नहीं है कि आपने आज रैली मुनाक़िद की, आप अपनी विसिनिटी में रैलीज पोस्ट कार्ड्स लेकर चले, बस इतना काफ़ी नहीं है, बल्कि इस तंबाकू की लत से बचने के लिए हमें बाज़ाब्ता तौर पर ऐसे इक़दाम करने चाहिए जिससे हम मुआशरे में, अपने सोसाइटी में, अपने इलाके में, अपने मुआशरे में, बल्कि अपने घर में एक ऐसा माहौल क्रिएट करें, एक ऐसा माहौल बनाए जहाँ पर सिगरेट नोशी ना हो सके, जहाँ पर तंबाकू नोशी ना हो सके। तंबाकू नोशी हमारे मजहब में भी हराम है और इखलाकी लिहाज से भी इंतहाई गिरावट है कि अगर कोई शख्स तंबाकू नोशी करता है, इसके मुज़र असरात भी है, सेहत भी इससे खराब होती है, दिल की बीमारियां इससे पैदा हो जाती है, आपके फेफड़ों में इससे तकलीफ पैदा हो जाती है। तो ये हर लिहाज से हमारे लिए मुज़र है। तो कोशिश ये होनी चाहिए कि इस लत से इंसान अपने आप को बचाए, इससे दूर रखे और आने वाले कल को अपनी सेहत का ख्याल करते हुए ऐसा मुआशरा तश्कील दे जहाँ पर किसी किस्म की तंबाकू नोशी, नशावर चीज़ों की फरोख्त, ये सब कुछ ना हो। ये जो हमारी सोसाइटी है ये हमसे बनती है, हम इस सोसाइटी के हिस्से हैं। हम चाहते हैं कि सोसाइटी में इनकलाब आए, इसमें तब्दीलियाँ आए, इसमें चेंजेस आए, लेकिन हम हमेशा ये इंतज़ार करते हैं कि कोई दूसरा ये काम करे, लेकिन असल ये काम हमें करना है, हमें शुरुआत करनी है। आज आप अपने घर में ये शुरुआत करें। आपके वालिदैन अगर इस लत में पड़े हुए हैं, इस नशे में पड़े हुए हैं, तो आज आप उनसे बात करें, उनको समझाएं कि ये कितनी मुज़िर चीज़ है। और याद रखें, ये जो आप देख रहे हो कि यहाँ पे हमारे समाज में, हमारे मुआशरे में सिगरेट नोशी हो रही है, ये बस उस सिगरेट पीने वाले को ही इफेक्ट नहीं करता, बल्कि हमारे आगे पीछे जो भी यहाँ पे अफराद होते हैं उन पर भी इसका मुज़िर असरात पड़ते हैं। उनके फेफड़े खराब होते हैं, उनकी सेहत खराब होती है, उनके उनमें दिल की बीमारियां पैदा हो जाती है। तो ये सिर्फ उसको इफेक्ट नहीं करता जो सिगरेट पीता है, जो किसी नशावर चीज में मुलव्वस है, बल्कि उससे मुंसलिक जितने भी लोग हैं उनको भी इफेक्ट करता है। इसी तरह जो दूसरे नशावर चीजें हैं, खुदा ना खास्ता जो ड्रग एडिक्शन है, अल्लाह ताला हम सबको उससे महफूज रखे। वो इंतहाई गिरावट है, उसमें एक इंसान को पता ही नहीं चलता कि वो किस कदर गिर जाता है। तो ये सब जो हम रैलीज निकालते हैं, ये प्रोग्राम्स मुनक्किद करते हैं, इन सब की जो असल वजह यही है कि हम अपने आप को इन सब बुराइयों से दूर रखें, इन सब सोशल इवल से दूर रखें और अपने आप को उस मुआशरे में बेहतरीन से बेहतरीन सिटीजन पेश करें जहाँ पे एक ऐसा माहौल पैदा हो, हम जहाँ पे कोई बीमारी ना हो, कोई मुज़र असरात इसके ना हो, कोई इससे कोई बीमार ना हो जाए। तो हमारे आगे जो स्कूल है जिससे हम मुंसलिक है, यहाँ पे भी हमने ये ड्राइव चलाई और आगे पीछे जो हमारे यहाँ पे दुकानदार है उनसे भी इंशाल्लाह हम बात करेंगे इस सिगरेट नोशी के हवाले से, क्योंकि यहाँ से डायरेक्शन ऑफिस से हमें मिले हैं अहकामात कि अगर आपके विसिनिटी में कोई ऐसा दुकान भी है जहाँ पर सिगरेट को बेचा जाता है या उसकी फरोख्त होती है, तो वहाँ पे उनसे बात करें और उनको बिल्कुल रोके इस काम से। तो हम चूँकि हमारे जो क्या कहते हैं उसको, हमारे वसाइल बहुत कमज़ोर हैं, बहुत कम है, हम हर एक जगह नहीं जा सकते, लेकिन आप अपने घर में ये काम कर सकते हो।
آپ اپنے بڑوں سے بات کر سکتے ہو, آپ اپنے والدین کے ساتھ بات کر سکتے ہو جو خدا نہ خواستہ اس لت میں پڑے ہوئے ہیں, آپ ان کو سمجھا سکتے ہو. یہ کتنے مضر اثرات ہم پر مرتب کرے گا, ہمارا معاشرہ کتنا بگڑے گا. اب معاشرے کی بات تو الگ رہی, اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارا انوائرمنٹ ہے یہ بھی اس سے خراب ہوتا ہے. یہ انوائرمنٹل پولوشن میں سب سے بڑا حصہ جو ہے وہ سگریٹ اسموکنگ کا ہے. ہمیں لگتا ہے کہ ہم نے سگریٹ پی, اس کے 2-4 کش لیے, شاید اس سے کوئی خاص فرق نہیں پڑتا, اس سے تو ہماری صحت بگڑتی ہے, لیکن ساتھ ساتھ جو ہمارا انوائرمنٹ ہے, جو ہماری سراؤنڈنگز ہے, جو ہماری ہوا ہے, آب و ہوا ہے, وہ بھی اس سے پلید ہو جاتی ہے. تو اس سے ہر لحاظ سے یہ سگریٹ نوشی, یہ تمباکو نوشی یا اور بھی کوئی جو اس طرح کے نشہ آور چیزیں استعمال کی جاتی ہے, یہ انتہائی غلیظ چیز ہے. اس سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے, اپنے آپ کو پیچھے رکھنا چاہیے. ہم مسلمان ہیں اور مسلمان ہونے کی حیثیت سے یہ ساری چیزیں جو بھی آپ کو نشاور لگتی ہے, جو نشہ ہو وہ آپ کے لیے حرام ہوتی ہے. اس میں سگریٹ بھی آتا ہے, اس میں باقی جو ڈرگس وغیرہ یہ بھی اس میں آتا ہے. اور ساتھ ساتھ آپ یہ بھی خیال رکھیں چونکہ آپ مستقبل ہو اس قوم کے, آپ اپنے گھر کے بھی مستقبل ہو, آپ اس قوم کے بھی مستقبل ہو. خدا نہ خواستہ اگر آپ اس لت میں پڑ گئے تو آپ کا فیوچر تباہ و برباد ہو جائے گا. آپ کسی کام کے نہیں رہ جاؤ گے, آپ کی عقل جو ہے وہ مفلوج ہو جائے گی, آپ کی یادداشت جو کمزور ہو جائے گی, آپ کی صحت جو وہ کمزور ہو جائے گی, اور نتیجہ کیا ہوگا, آپ زندگی کی دوڑ میں انتہائی پیچھے چلے جاؤ گے. آپ کے دوست جو اس لت میں نہیں ہے وہ بہت آگے جائیں گے, کوئی ڈاکٹر بنے گا, کوئی انجینئر بنے گا, کوئی اچھے مقام پر پہنچ جائے گا. لیکن خدا نہ خواستہ اگر کوئی بچہ اس لت میں پڑ گیا, کوئی بچہ اگر سگریٹ نوشی میں مبتلا ہو گیا, تو یہ سمجھ لیجئے اس نے اپنے کیریئر کو, اپنے فیوچر کو اپنے ہاتھوں سے برباد کر دیا. تو یہ اصل میں اویئرنیس کیمپین تھا ہمارا آج, تاکہ ہم آپ کے ذہن و دل میں یہ بات ڈال دیں کہ یہ سگریٹ نوشی ہر لحاظ سے آپ کے لیے مضر ہے, چاہے وہ سماجی لحاظ سے ہو, چاہے وہ اخلاقی لحاظ سے ہو, چاہے وہ مذہبی لحاظ سے ہو. ہر لحاظ سے اس کو منع کیا گیا ہے. لیکن ہماری عقلیں جو ہے وہ اس قدر مفلوج ہو چکی ہے کہ ہم سگریٹ کے ڈبے پہ بھی دیکھتے ہیں سگریٹ اسموکنگ انجوریس ٹو ہیلتھ, لیکن اس کے باوجود بھی بڑے ناز اور فخر کے ساتھ ہم سگریٹ سڑکوں پہ پیتے ہیں, یہ سمجھنے کے باوجود بھی کہ یہ سگریٹ میرے ذہن کو خراب کرے گا, میرے دل کو خراب کرے گا, میرے عقل کو خراب کرے گا, سب سے بڑھ کر یہ میرے اندر کینسر سیلز کریٹ کرے گا. لیکن اس کے باوجود بھی میری عقل کتنی کمزور ہو چکی ہے, میں نفس کا کتنا مارا ہوا ہوں, میں اس کے باوجود بھی سگریٹ کو کنزیوم کر رہا ہوں. یہ میں سگریٹ کو کنزیوم نہیں کر رہا ہوں, اصل میں اپنی صحت کو کنزیوم کر رہا ہوں. اچھو باسان کہ شاید چوان کو سگریٹ میں مقبول سگریٹ, یہ مقبول میں سگریٹ کی اس مقلام پانے میں صحت, یہ میں اپنے صحت کو ختم کر رہا ہوں دھیرے دھیرے, اور پورے دھوئے میں اپنے صحت کو برباد کر رہا ہوں. کوشش یہی رہنی چاہیے. ہمیں تو یقین ہے کہ تۄہہِ منٛز آسہِ نہٕ کٕہٕنۍ تہِ سگریٹ چٮ۪وان, مگر یُس تۄہہِ اوٚنٛد پوٚت چھُ, یِم تۄہہِ پنٕنۍ گرِکۍ چھِ, یِم تۄہہِ پنٕنۍ رشتہٕ دار چھِ, تُہٕنٛدۍ کزنٕز چھُ, اگر خۄدا نہٕ خاستہٕ کانٛہہ اتھ بٮ۪مارِ منٛز مبتلا چھُ, یہِ چھِ بٔڑ بٮ۪مٲرۍ اکھ. بیماری چھِنہٕ یِژھ آسان کینٛہہ, یہ بری عادت لگ جانا یہ بڑی بیماری ہے. اگر کہیں اس بڑی بیماری میں مبتلا ہے تو ان سے بات کرے, ان کو سمجھائے یہ بالکل غلط بات ہے, آپ اپنی صحت بھی خراب کر رہے ہو اور ساتھ ساتھ ہماری صحت بھی خراب کر رہے ہو. آخر پہ میں ایک بار پھر سے ان تمام بچوں کا شکر گزار ہوں جن بچوں نے یہاں پر پروگرام پیش کیے, اسپیچز پیش کیے, اور ساتھ ساتھ میں ان اساتذہ کا بھی بے حد مشکور ہوں کہ انہوں نے اس پروگرام کو انتہائی کامیاب بنایا. ریلیز میں بھی وہ ساتھ ساتھ چلے, اور ساتھ ساتھ اس پروگرام میں بھی انہوں نے بہترین انداز میں اپنے خیالات کو آپ کے سامنے پیش کیا, اور سگریٹ نوشی کے حوالے سے جو بھی مضر اثرات, جو بھی نیگیٹیوٹی ہے وہ آپ کے سامنے پیش کی, تاکہ آپ اس بلا سے دور رہو. انشاءاللہ مجھے امید ہے آپ نے ان تمام پروگرامز کو بخوبی اور بغور سنا بھی ہوگا, اور آپ انشاءاللہ اس پر عمل بھی کرو گے. آج کے لیے اتنا کافی. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم.